कमर रिजसा, रिज से मुराद गुनाह। तो अगर किसी नजासत से कोई किसी को पाक कर दे तो अब तो पाक हो गया, हटा दिया वो पाक हो गया। फिर यो तो हरकुम तत्हीरा, अब क्या पाक करना, रहा क्या, अब क्या पाक करना। तो इमाम राजी ने एक नुक्ता तो ये निकाला, कभी ऐसा होता है कि नजासत का जो आइन है, जात है, वो खत्म हो जाए मगर जगह पाक ना हो। नजासत का जो आइन है, नजासत की जो जात है वो तो हट जाए मगर जगह पाक ना हो, ऐसा होता है। मिसाल के तौर पर किसी ने किसी चीज पर पेशाब कर दिया, धूप निकली, खत्म हो गया, असर खत्म हो गया मगर वो जगह भी पाक नहीं है, धोना पड़ेगा। जमीन पर कोई पेशाब कर देना, सूख जाए, तो उस जमीन को इस माना में तो पाक कहेंगे, अगर आप नहीं जानते वहां नजासत, ये आफताब ने पाक कर दिया जमीन को, मगर उस जमीन से आप तयम्मुम करना चाहें तो नहीं कर सकते। तयम्मुम करने के लिए जरूरी पानी से पहले डाल दो। तो एक होता है पाक ताहिर और एक होता है मुतहिर। एक वो है जो खुद पाक हो जाए, एक वो है जो पाक भी हो जाए, पाक भी कर दे। ताहिर भी हो, मुतहिर भी हो, इतना पाक कर दे। मगर यहां कौन सी पाक की मुराद है? तो हजरत इमाम राजी तफसीर कबीर में अजीब बात कहते हैं, और ये सब फायदा नसब से मिल रहा कि यहां जो वयुतहरकुम तत्हीरा से मुराद क्या है? वयुल्बिसकुम खिलाल करामा, यानी एक तो पाक तो हमने कर ही दिया है, और तुम्हें खूब पाक करने का मतलब यह हुआ कि अल्लाह तुम्हें इज्जतो करामत का लिबास पहना दे, इज्जतो करामत का लिबास पहना दे, तो गुनाहों को भी माफ फरमा दे अपने फजल से, गुनाहों से भी पाक कर दे, और इज्जतो करामत का लिबास भी पहना दे। और ये सब किस लिए? सिर्फ नसब। ये सब किस लिए? सिर्फ नसब की वजह से, ये किसी और की वजह से नहीं। अब बात समझ में आ गई। अभी बताया ना नसब वाले की शान। नसब वाले को जाती फजीलत हासिल होती, दूसरों को ये फजीलत हासिल नहीं होती। अभी तो ये कह रहे थे ना कि अगर सैयद फासिक हो जाए तो भी उसकी ताजीम वाजिब। ये कुछ हल्का बोल के चले गए। इमाम अहमद रजा का हवाला तो दे दिया मगर उनकी एक बात छुपा गए, पता नहीं क्या मसले थे। इमाम अहमद रजा तो कहते ये हैं कि सैयद अगर गुमराह भी हो जाए और कुफ्र तक उसकी गुमराही ना पहुंचे, तो पीछे की गुमराही अगर गुमराह भी हो जाए तो भी वाजिबुत ताजीम, तो भी वो वाजिबुत ताजीम। गुमराह भी हो जाए तो ये ताजीम किस चीज की है? ये रसूल की निस्बत की ताजीम है, ये नसब रसूल की ताजीम है। जरा सा देखो दूसरों का क्या हाल है बताऊं। मोटी मोटी सनद लेके आ गए, ये फखरुल कुर्रा हैं, ये बहरुल उलूम हैं, ये नहरुल इल्म हैं, ये फलाह हैं, ये फलाह हैं। आए साहब अच्छे खासे लिबास में, बुजुर्गों का लिबास पहन लिया, सिफात छोड़ दिया। अब आने के बाद खुलेआम कोई फिस्क कर गए, मसलन झूठ बोल गए। एक झूठ ऐसा है जिस झूठ से इतनी मोहब्बत इनको है
کہ بولنے والا زبان سے بھی بول رہا ہے، لکھنے والا قلم سے لکھ رہا ہے، مفتی فتویٰ بھی دے رہا. ایک جھوٹ ہے، ایک جھوٹ ہے. جھوٹ کیا ہے؟ ہم دونوں بھائیوں پر الزام کہ ہم امام احمد رضا کی توہین کرتے ہیں، مفتی اعظم کی گستاخی کرتے ہیں، اور بار بار ہم کہتے ہیں کہیں دکھا دو، کسی کیسٹ میں سنا دو، کسی تحریر میں دکھا دو، مگر بار بار یہ وہی ریپیٹ کرتے ہیں. تو یہ ایسا جھوٹ ہے جس سے ان کو محبت ہو گئی ہے، مگر اسی جھوٹ نے انہیں فاسق بنا دیا، اسی جھوٹ نے انہیں فاسق بنا دیا. اب جب فاسق بن گئے تو ان کی توہین واجب. اب سند ان کو توہین سے بچا نہیں سکتی، اب جبہ قبہ انہیں توہین سے بچا نہیں سکتا. ایک جھوٹ بولے تو ان کی توہین واجب، اور رسول کی نسب والا گمراہ بھی ہو جائے تو تعظیم واجب. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. واہ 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 واہ. نہیں چھوڑیں گے، نہیں چھوڑیں گے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد کما تحب و ترضى ان تصلی علیہ. اچھا اس طرح کی غلطی ہوتی کیوں ہے؟ اور پہلے والے جو علماء تھے ان میں ہوتی کیوں نہیں تھی؟ اور آج کل کے لوگوں سے ایسی غلطی، پہلے والے جب مدرسے سے پورا علم حاصل کر لیتے تھے تو خانقاہی بزرگوں کے پاس آتے تھے نخوت علمی کو جھاڑنے کے لیے، علم کا غرور ختم کرنے کے لیے، اپنی قابلیت کے احساس کو مٹانے کے لیے. یہ لوگ، یہ بزرگان دین ریاضت کی چکی میں ان کو چلا کر کے آدمی بنا دیتے تھے، ان کو آدمی بنا دیتے تھے. تو وہ خانقاہوں میں آتے تھے، اور جب خانقاہوں سے وہ صاف ستھرے ہو جاتے تھے تب نکلتے تھے. صاف ستھرے جب ہو جاتے تھے تب نکلتے تھے. اور آج کا نکلنے والا خانقاہ کی طرف رخ نہیں کرتا، آج کا نکلنے والا خانقاہ کی طرف نہیں رخ کرتا، بس مدرسے سے نکلا تو کسی مدرسے والے کی تلاش کر رہے، مدرسے سے نکلا اور اس کے بعد خانقاہ کی طرف جا کر ریاضت و مجاہدہ کرے جہاں واقعی. یاد رکھو، اسی لیے میں کہا کرتا ہوں، ذرا غور کرو مولانا روم کی شعر کو، مولوی ہرگز نہ شد مولائے روم تا غلام سمت تبریزی نبود. یعنی مولوی ہرگز نہ شد مولائے روم. میں اپنے مذاق کا ترجمہ کر رہا ہوں جو مجھے پسند ہے اور صحیح بھی وہی لگتا. مولوی تھا، روم کا مولا نہیں بنا. مولوی ہرگز نہ شد مولائے روم، مولوی روم کا مولا نہیں بنا جب تک شمس تبریزی کا غلام نہیں بنا، جب تک شمس تبریزی کا غلام نہیں بنا. پوری مثنوی لکھ ڈالی، مولا نہیں بنا. کیا کیا سیکھ ڈالا، مولا نہیں بنا. کہاں کہاں تک پڑھ لیا، مولا نہیں بنا. مگر جب غلامی ایک ولی کامل کی ہوئی تو وہ مولا بن گئے. تو سن لو، مدرسوں سے مولوی نکلتے ہیں، خانقاہوں سے مولا نکلتے ہیں. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد. نعرہ تکبیر، صلاۃ و سلام علیکم یا شیخ الاسلام، شیخ الاسلام، نعرہ تکبیر. یہاں موقع کی بات ہے، وہ بات یہاں بھی میں عرض کر دوں، اس لیے کہ تاکہ کسی گوشے سے کوئی شبہ نہ رہے. قرآن کریم کی آیت کریمہ اس مقام پر پڑھی جاتی ہے، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. اللہ کے نزدیک تم میں سب سے زیادہ مکرم وہ ہے جو سب سے زیادہ متقی ہے. یہ ترجمہ بیان کیا جاتا، جو سب سے زیادہ، تو اصل چیز تقویٰ ہے. سب سے زیادہ جو متقی ہوگا
وہ سب سے زیادہ مکرم ہوگا. اصل چیز کیا ہے؟